بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کنابیا کنسین میں آپ سب کو چیف منسٹر پورٹل کی اس آج جو انوگریشن ہو رہی ہے اس پہ خوش آمدید کہتا ہوں یہ پورٹل جو ہے جدید دور کے عوام ہم عمام آنگ عمام عوامی خدمات کا ایک پلیٹ فارم ہے اور اس کا جو نام ہے اختیار عوام کا اور ساتھ اصلاح یا سزا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ جب تک عوام کے بیچ میں اور حکومت کے بیچ میں ایک ٹرسٹ بلڈنگ نہیں ہوگی اور ایک روابط نہیں ہوں گے تب تک گورننس ڈیلیورنس اور امپلیمنٹیشن ان تینوں میں بڑے مسائل آتے ہیں چونکہ جمہوریت کے لیے ضروری ہے کہ عوام کے ساتھ رابطہ بھی ہو اور عوام کی رائے جو ہے حقیقی جمہوریت ہے تو انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے اس کو بڑا ٹیکنیکلی دیکھ کے تمام ان چیزوں کو دیکھ کر کے جو اس سے پہلے ہوتی رہی ہیں ان کو کور کیا گیا ہے اور جو بھی کمی اس سے پہلے کیونکہ ہر جگہ پہ آپ کو پتہ ہے کہ بہتری گنجائش ہوتی ہے تو ان سب چیزوں کو دیکھ کر اس کو بنایا گیا ہے اور انشاءاللہ عوام کو میں میسیج دے رہا ہوں کہ میں نے ہمیشہ سے یہ کہا ہے کہ اصل ٹیم جو گورنمنٹ کی ہے یا میری ایس چیف پرشتر ہے وہ عوام ہے اور عوام کو اختیار ہم اس لیے دے رہے ہیں کہ عوام کو اختیار ملے گا تو عوام کے مسائل حل ہوں گے جتنے بھی ہمارے افسران ہیں چونکہ وہ ٹیکس پیئر منی کے ساتھ وہ اپنے عہدوں پر برجمان ہیں اور ان کی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے عوام کو ریلیف دینا ہے عوام کی خدمت کرنی ہے ہماری ایک بہترین ٹیم ہے ماشاءاللہ اس سے پہلے بھی جو ہم نے نائنٹی نائن پوائنٹس کا ایک ایجنڈا دیا تھا اس پہ بڑا بہترین کام ہو رہا ہے مجھے امید ہے کہ اس پورٹل کے بعد یہ سسٹم کے تحت یہ انشاءاللہ چلے گا اور اس کے اندر دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جو عوام کے لیے ضروری ہیں کوالٹی آپ کے ایریا میں جو بھی کام ہو رہا ہے اس کی کوالٹی پہ آپ خود جائیں اور تو خود آپ چیک کریں چیزوں کو اون کریں اپنے ایریا کو اون کریں کیونکہ یہ آپ کے ٹیسٹ کے پیسے سے یہ سارے کام ہو رہے ہیں آپ کی اونرشپ کے بغیر کوالٹی کو انشور کرنا بھی مشکل ہے اور بر وقت جو کام کی تکمیل ہے وہ بھی مشکل ہے اسی طرح جو بھی مسائل آتے ہیں جہاں پر بھی آتے ہیں اس کا بیفور اینڈ آفٹر کا کانسیپٹ ہے بیفور آفٹر ایک کانسیپٹ کے بعد جب تک وہ شہری جس نے یہ کمپلینٹ کی ہے وہ مطمئن نہیں ہوگا تب تک یہ اوپر جاتی جائے گی وہ اگر ایک کنسرنڈ افسر اس میں ناکام ہوتا ہے تو اس کے بعد اس سے اوپر کا جو آفیسر ہے اس کو یہ ان ڈیز کے بعد جن دنوں میں اس نے پریکٹیکلی حل ہونا ہے اگر نہ ہوئی تو اس کے اوپر کا جو آفیسر ہے اس کے پاس جائے گی اور دوبارہ نیچے نہیں جا سکتی پھر اس کے ہاتھ سے جو ہے وہ بال نکل جائے گی ایک دفعہ وہ پھر ظاہری بات ہے اس کے اوپر ایکشن بھی لیا جائے گا لیکن ساتھ ساتھ ریوارڈ اور ایوارڈ بھی کیا جائے گا جو بھی اچھی پرفارمنس دیں گے ان کو ہم ریوارڈ کریں گے اور ان کو ہم ایوارڈ بھی کریں گے اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارے تمام جتنے وزراء ہیں وہ سب بھی اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس میں اس پورٹل کو فالو اپ کریں گے مانیٹر کریں گے اور تمام جو افسران ہیں وہ بھی اس کو مانیٹر کریں گے اور ذمہ داری بہترین طریقے سے نبھائیں گے میں خود اس کو مانیٹر کروں گا آج میں عوام کو اختیار دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ عوام کے جو جین مسائل ہیں ان پہ جب بھی وہ کوئی چیز اجاگر کریں گے تو پہلی پرائورٹی عوام ہے اور آج اس کا آغاز اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم عوام کو آج اپنا ایک اختیار حوالے کر رہے ہیں جو ہمیں عوام نے اختیار دیا ووٹ دے کے یہاں بٹھایا آج وہی اختیار ہم اپنی عوام کو دے رہے ہیں کہ آپ آئیں اور آپ آ کے خود اپنے مسائل کے حل کو اجاگر کریں اور انشاءاللہ آپ کے مسائل کا حل بھی ہوگا اور ساتھ ساتھ آپ ہماری ایولیشن اور انیلیسز بھی کریں گے کہ کیا ہم آپ کے مسائل حل کرنے میں کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں اس پورٹل کا جو بھی ڈیٹا ہے وہ اسی طرح میڈیا سے شیئر ہوگا اور اس کی پرفارمنس کتنی شکایات آئیں اس پہ کیا عمل درامت ہوا کس طریقے سے ہوا اگر کسی نے بھی غلط کام کیا اس کو سزا ہوئی نہیں ہوئی اور آخری بات دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ اصلاح پہلے ہے سزا آباد میں ہے اصلاح کر لے ورنہ سزا کے لیے تیار رہیں آپ کا شکریہ تو اس کے اوپر کا جو آفسر ہے اس کے پاس جائے گی اور دوبارہ نیچے نہیں جا سکتی پھر اس کے ہاتھ سے جو ہے وہ بال نکل جائے گی ایک دفعہ اور پھر ظاہری بات ہے اس کے اوپر ایکشن بھی لیا جائے گا لیکن ساتھ ساتھ ریوارڈ اور ایوارڈ بھی کیا جائے گا جو بھی اچھی پرفارمنس دیں گے ان کو ہم ریوارڈ کریں گے اور ان کو ہم ایوارڈ بھی کریں گے اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارے تمام جتنے وزراء ہیں وہ سب بھی اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس میں اس پورٹل کو فالو اپ کریں گے مانیٹر کریں گے اور تمام جو افسران ہیں وہ بھی اس کو مانیٹر کریں گے اور ذمہ داری بہترین طریقے سے نبھائیں گے میں خود اس کو مانیٹر کروں گا آج میں عوام کو اختیار دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ عوام کے جو جین مسائل ہیں ان پہ جب بھی وہ کوئی چیز اجاگر کریں گے تو پہلی پرائورٹی عوام ہے اور آج اس کا آغاز اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم عوام کو آج اپنا ایک اختیار حوالے کر رہے ہیں جو ہمیں عوام نے اختیار دیا ووٹ دے کے یہاں بٹھایا آج وہی اختیار ہم اپنی عوام کو دے رہے ہیں کہ آپ آئیں اور آپ آ کے خود اپنے مسائل کے حل کو اجاگر کریں اور انشاءاللہ شاء آپ کے مسائل کا حل بھی ہوگا اور ساتھ ساتھ آپ ہماری ایولیشن اور انالسز بھی کریں گے کہ کیا ہم آپ کے مسائل حل کرنے میں کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں اس پورٹل کا جو بھی ڈیٹا ہے وہ اسی طرح میڈیا سے شیئر ہوگا اور اس کی پرفارمنس کتنی شکایات آئیں اس پہ کیا عمل درآمد ہوا کس طریقے سے ہوا اگر کسی نے بھی غلط کام کیا اس کو سزا ہوئی نہیں ہوئی اور آخری بات دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ اصلاح پہلے ہے سزا بعد میں ہے اصلاح کر لے ورنہ سزا کے لیے تیار رہے آپ کا شکریہ اس کے علاوہ مرڈ ڈسٹرک کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ چونکہ عمران خان صاحب کا بھی ایک ہمیشہ سے ایک خواب تھا اور ایک ان کی ہمیشہ سے ایک کوشش تھی کہ چونکہ ہمارے جو مرڈ اضلاع ہیں یہ پیچھے رہ گئے کافی تو ہمارا ایک مین فوکس ان کے اوپر ہے اور اس کے اوپر قبائلی جھرگی ہم نے کیے اور تمام افران کو ہم نے ٹاسکنگ کی اور اپنے کام پہ لگے ہوئے ہیں میں ایک دو پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں تمام ان افران کو اس کے بعد ہماری ان سے میٹنگ بھی ہے دوبارہ فالو اپ کی کہ آپ لوگوں کے جو بیسک مسائل ہیں وہاں پر مر ڈسٹرکٹ کے سب سے پہلے انفراسٹرکچر جو تباہ ہوا ہے ان علاقوں میں اس کے لیے جو بھی ہمارے این ایس سی شیئر کے حوالے سے جو ہمارے فنڈز ہیں اس کے علاوہ ہمارے جو فارن فنڈیڈ ہمارے پروجیکٹ شروع ہیں جو ہمارے اپنے آئی پی کے پروجیکٹ شروع ہیں ان کے حوالے سے آپ فالو اپ کر کے اپنی چیزیں فوراً سے پہلے یہاں بھیجیں جو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی چیزیں نہیں ہو رہی آپ ہمیں یہاں پر ان سے انفارم کریں تاکہ ہم ان کے لیے ان کا مداوع کرنے کے لیے جلدی ایکشن کریں مرڈ ڈسٹرک ہمارا پریورٹی ہے اس وقت اور وہاں پر جو سروے کے حوالے سے لوگوں کی شکایات ہیں آلریڈی ہم نے ڈپٹی کمشنر کو بتایا ہوا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد جو سروے کے حوالے سے بعد میں فیڈرل گورنمنٹ سے جو پیسہ آتا ہے دیر سویر ہوتی ہے وہ بات کی بات ہے لیکن ہماری سروے مکمل ہونی چاہیے اس پہ بین فوکس ہے مرڈ ڈسٹرک کے اندر جو بھی اپائنٹمنٹس ہیں روزگار ہمیں دینے ہیں نوجوانوں کو وہاں پر بچوں اور بچیوں کو تو ایک پالیسی میں نے دی ہوئی ہے اور اس پالیسی کو میں سٹرکلی فالو کروں گا اور کوئی گنجائش نہیں ہے اس کی خلاف ورزی کرنے کی کہ کوئی بھی وہاں کے ڈومیسائل کے علاوہ بندہ بھرتی نہیں ہوگا وہاں پر یہ روزگار ان کا حق ہے ان کا علاقہ ہے اور ان کے لیے جو روزگار ہے اس پہ کوئی بھی اس کے بعد ڈاکہ نہیں مار سکتا اسی طرح ہمارے جو مائننگ کے وہاں پر ہمارے ریزروس ہیں بہت بڑے بڑے اس کے اندر انلیگل مائننگ ہو رہی ہے اس کی روک تھام کی جائے اور میں تمام ڈسٹرکٹ ان اضلاع کے لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ پریورٹی ون ہیں اگر آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلے پریورٹی دی جائے گی اور آپ کو لیگلی جو لیس کیا جائے گا تو اس میں پہلے آپ کو پرورٹی دیں گے آپ آئیں اور آپ لیگلی اپنے روزگار بچوں کے روزگار اور حکومت کو بھی اس سے فائدہ ہوتا ہے اور حکومت کروی بڑھتا ہے تو اس میں آپ پیورٹی ون ہیں اگر ہم ان مائننگ بند کر رہے ہیں تو آپ کے لیے کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگ آئیں اور آپ لیگل مائننگ کر کے اپنے لیے بھی کام اور کاروبار کریں اور اس سے حکومت کو بھی فائدہ ہو اسی طرح ہمارے جو لوگوں کی واپسی کا مسئلہ ہے کچھ ایریا میں واپسی ہو چکی ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ جو پیمنٹس کے حوالے سے ان کا جو طریقہ کار ہے ہمیشہ سے میرا اس پہ اعتراض ہے اور رہے گا کہ وہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے اور اس طریقہ کار کے سلو ہونے کی وجہ سے لوگوں کو کافی مشکلات آئی ہی ہیں اور ہم انشاءاللہ پوری کوشش ہے ہماری کہ ہم جلد سے جلد جو ہے ان لوگوں کو دوبارہ جہاں جہاں پہ بھی ایریا کلیئر ہو رہے ہیں اور سیکیورٹی کا مسئلہ نہیں ہے ان لوگوں کو دوبارہ ہم اپنے ایریا میں دوبارہ آباد کریں انشاءاللہ اس حوالے سے ہمارا کام جاری ہے کوئی ٹائم لائنز ہیں کچھ ایریا ابھی کلیئر نہیں ہیں انشاءاللہ وہ بھی ہو جائیں گے جو چیک پوسٹ ہیں بہت سی چیک پوسٹ ایسی ہیں کہ جو ہم ختم کرنے لگے ہیں کیونکہ عوام کو اس سے بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے امن و امان کے حوالے سے آپ لوگ بھی کردار ادا کریں کیونکہ عوام کے تعاون کے بغیر امن و امان قائم نہیں ہو سکتا اسی طرح چیک پوسٹ کے حوالے سے چیک پوسٹ ہم ختم کر رہے ہیں بہت ساری تاکہ عوام کو تکلیفات نہ ہوں اور ساتھ ساتھ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے عوام کے تعاون کا ہمیں بھرپور امید ہے ہمارا ایک اچھا جرگا سسٹم ہے ہمارا ایک ایلڈر سسٹم ہے ہم اس کو دوبارہ فعال کر رہے ہیں میری ان سے میٹنگز ہو رہی ہیں انشاءاللہ بہت جلد ہر ضلع کی بھی جو ہم نے میٹنگ پہلے کی تھی گرینڈ جرگا میں اب ضلع وائز کیونکہ ہر ضلع کے مسائل مختلف ہیں تو اب ضلع وائز جو ہے ان کے ساتھ ہماری میٹنگز ہوں گی اور ان کے تمام جتنے بھی مسائل ہیں ان سب کا انشاءاللہ شاء ہوگا مداوع ڈسٹرکٹ میں ہمارے جو پروجیکٹس ابھی آنے والے ہیں میں کچھ کبھی سنانا چاہتا ہوں لوگوں کو کہ انشاءاللہ ایک بہت بہترین طریقے سے انفراسٹرکچر کے لیے جس میں روڈز ہیں آپ کا ڈرنکنگ واٹر ہے آپ کا ایڈوکیشن ہے آپ کا ہیلتھ ہے ہیلتھ کے حوالے سے جو ہم نے وہاں پہ آؤٹ سورس کیے تھے ہسپیٹلز کیونکہ وہاں پہ ڈیوٹی کرنے کے لیے جانے کے مسائل ہوتے ہیں لوگوں کے تو آؤٹ سورسنگ اچھا ایک ماڈل تھا لیکن انفارچونیٹلی پیمنٹس نہیں کی گئیں اور وہ اسپتال جو ہے بڑا اچھا کام کر رہے تھے اور بند ہو گئے تو ان کی انشاءاللہ پیمنٹس ہم نے ریلیز کر دی ہیں بہت جلد ہیلتھ کے حوالے سے وہ اسپتال دوبارہ فکشل ہوں گے آپ کو فل جو ہے فیسلٹیز وہاں ملیں گی اس کے علاوہ آپ کا جہاں پوٹینشیل ہے ٹوریزم کا اس ٹوریزم کے پوٹینشل کے لیے جو پہلی چیز ہے وہ ہے کہ وہاں پر آپ کا امن ہونا چاہیے تو انشاءاللہ ان ایریاز کو بھی ہم فوکس کریں گے اور ہم اپنے ٹورزم کو وہاں پہ فروغ دیں گے تاکہ لوگوں کو وہاں پہ اس سے بھی روزگار ملے تو انشاءاللہ بہت اچھے ہمارے بہترین قسم کے ہمارے پلانز اور پروجیکٹس ہیں جو ہمارے جی کے ساتھ میٹنگ کے ساتھ اور ظاہری بات ہے گورنمنٹ کے جو آفیسرز ہیں ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ مل کے انشاءاللہ ہم ہاں میں وعدہ کرتا ہوں آپ سے کہ انشاءاللہ اس حکومت میں جتنے بھی آپ سے وعدے کیے گئے تھے اور جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں انشاءاللہ ہم انشاءاللہ وہ حل کریں گے تھینک یو سیم صاحب یہ پٹرول کی قیمتوں میں کمی آئی ہے تو پنجاب میں کرائے کم کر دیے گئے ہے اور وہ اموا کے صورت حال رکھتے ہیں کمی کب کمی رہ جائے گی سردی بھی بتائیے گا سر کی اس سے پہلے دیجیے اور پاکستان کے اندر صاحب کی حکومت میں محمود خان صاحب نے پاکستان کے ساتھ سیم کم جیسے تھے لیکن وہاں بھی عوام لیک رستہ وہاں رہتے ہیں شکایت کرتے ہیں کہ ہم شکایت میں رہتے ہیں تو مزہ نہیں ہوتا تو اس کا کیا ضرورت زیادہ تھی کو چونکہ اکثر دیکھیں جی پہلی بات تو یہ ہے کہ پرسنٹا کا وزن ہوگا میرے خیال میں باون کلو میرا وزن ہے ایک سو اٹھارہ کلو ٹھیک ہے محمود خان کا جو قد ہے وہ پانچ فٹ آٹھ انچ ہوگا میرا قد ہے چھ فٹ تین انچ اب یہ موازنہ کرنا کہ اس نے یہ کیا اور اس سے یہ نہیں ہوا اور اس نے یہ کیا اس سے یہ نہیں ہوا تو میرا بھی آپ بات بھی کریں گے جب میں اس چیز کو کر کے اس کے بعد جب میرا آپ احتساب کریں گے اکاؤنٹیبلٹی میری ہوگی بات یہ ہے کہ پورٹل ضرور بن جاتا ہے اس وقت آپ جتنے بھی سرکاری ہمارے میک میں ہیں ہمارے رولز ہیں ہمارے ایکٹس ہیں ہماری ریگولیشنز ہیں ان کے لئے آپ دیکھیں کہ ہر چیز مکمل طور پہ بنی ہوئی ہے لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں میں نے پہلی فیچر بھی کہا تھا اصل چیز امپلیمنٹیشن ہے امپلیمنٹیشن کتنی ہوئی دوسری بات ہے ان میں کمیاں تھیں کافی جو آپ کو بتائی گئی ہیں تو ان سب چیزوں کو ہم نے کور کیا ہے اس کے اندر کہ ہمارے ساتھ دھوکھا نہ ہو سکے اب یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ میری شکایت آپ مجھے بھیج دیتے ہیں تو میں نے تو سب اچھا کی رپورٹ دینی ہے اس میں کوئی دوری رائے ہے کسی کے ذہن میں ہے ہی بات کہ آپ میرے پہ کمپلینٹ کریں گے اور اس کمپلینٹ کو ایڈریس کرنے کے لیے رپورٹ ہی میں نے ہی کرنا ہے تو میں سب اچھا کی رپورٹ دے دوں گا اس میں ایسا نہیں ہے اس میں بیفور اینڈ آفٹر ہے جب تک سٹیزن مطمئن نہیں ہوگا تب تک وہ بلنک کرے گی ریڈ وہ گرین نہیں ہوگی تیسرا جس آفیسر کے پاس وہ جا رہی ہے اس آفیسر کے علاوہ ایک تو میرا جو پالیسی ہے سی ایم پالیسی کا جو میں نے سسٹم شروع کیا ہے وہ بھی اس کو فالو اپ کرے گا اور ساتھ میں اس آفیسر کے علاوہ دوسرے آفیسر اس کو اوپر سے اوور لک کریں گے تو یہ بڑا ڈیفرنٹ ہے انشاءاللہ اس میں اوور سیز کے لیے بھی ہم نے اس میں رکھا ہوا ہے ہمارے جتنے بھی اوور سیز ہیں ہمارے صوبے کے چاہے ان کا مسئلہ جس بھی کونے میں ہے پاکستان کے ان کو بھی یہیں سے ایڈریس کیا چاہے گا چاہے جس ڈپارٹمنٹ میں بھی ہے تو یہ ذرا ڈیفرنٹ ہے اس پہ محنت ہوئی ہے کام ہوا ہے اور کوشش کی گئی ہے کہ ٹریک اینڈ ٹریس ہو اور جو بھی مسئلہ آتا ہے اس مسئلے کے حل کے اوپر جو ہم نے ٹائم لائنز دی ہیں جس طرح پہلے بتایا آپ کو آپ دیکھیں بڑی عجیب بات ہے ایک پتہ گلا کرتا ہے کہ جی میری گلی کی صفائی نہیں ہوئی اس کا ٹائم بھی پندرہ دن تھا اور جو کہتا ہے کہ جی میرا انتقال نہیں ہو رہا اس کا ٹائم بھی پندرہ دن تھا حالانکہ وہ ایک ٹیکنیکل چیز ہے اس میں کوئی ٹیکنیکل ایشوز آ سکتے ہیں صفائی کا تو ایک میرے میں گھنٹے کا کام ہے کہ اسی وقت رپورٹ جانی چاہیے کہ جی یہ علاقے میں صفائی کیوں نہیں ہو رہی اور گھنٹے میں نہیں تو ایک دن میں کم از کم وہ ایریا کلیئر ہونا چاہیے تو اس میں اس طرح کی چیزیں تھیں جو ہم نے ٹھیک کی ہیں اور انشاءاللہ یہ ایک بڑا ٹائم اس میں اس لیے لگا ہے کہ اس میں ہم نے کوشش کی ہے اللہ کی ذات مکمل ہے لیکن ہم نے کوشش کی ہے کہ اس میں ہم ان چیزوں کو ان لیکونس کو ان گیپس کو ختم کر کے کریں کہ جس کی وجہ سے یہ اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پا رہا تھا آخری جو بات ہے امپورٹنٹ وہ ہے اعتماد جب سزا ہوگی جب عمل درامد ہوگا ایکشن ہوگا تو عوام کا اعتماد جب حال ہوگا تو پھر اس پورٹل کو چلانا اس کا نام ہے سٹیزن پورٹل اس کو چلانا عوام کا کام ہے انشاءاللہ اور جب عوام کے اعتماد سے ہم چلیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہماری جو ٹیمز ہیں وہ ہر محلے اور ہر گلی میں ہمیں فیڈ بیک دیں گی اور جب فیڈ بیک وہ دیں گی انشاءاللہ تو ہم اس پہ بھرپور طریقے سے عمل کریں گے خیر ایک دو لے رہے ہیں سر پھر یہ گلہ کرتے ہیں لے رہے خیر لیکن قبائلی اضلاع میں ہم نمانی کی بہت بگڑتی ہے شام کے بعد کوئی نہیں پھر طرح سے دوسرا جو لاہور میں آنے والا جلسہ ہے اس کے حوالے میں اس کو بہت بتائیے کہ جلسے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور کل ایک واقعہ پیش آیا تھا آپ کے رہنمت الظالمی کافرس کے جو افغان کون سے جنت کے وہ ڈرانے کے دوران کیونکہ نہیں تو وہ سارا کریٹسز آپ کیا جاتا ہے کہ آپ نے رسو کیا تھا تو چہل تو بھی آپ کے ساتھ جی پہلے تو جو کل کے ایونٹ کے بارے میں آپ نے مطلب سوال کی ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی کوئی ہمارا اس طرح کا ایونٹ ہوتا ہے تو جو بھی ہے چونکہ ہمارا ایک اسلامی ایونٹ ہے جتنے بھی مسلم ممالک ہے ان کو دعوت دی جاتی ہے اور اس پہ انہوں نے کلیریٹی کلیئرٹی سے بتا دیا ہے کہ ان کی کھڑے نہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ چونکہ ہمارا وہ میوزک کے ساتھ ہمارا گومی پیش کیا گیا تو چونکہ میوزک کے ان کا ایک پالیسی ہے کہ میوزک کے ساتھ وہ اس کو وہ اپریشیٹ نہیں کرتے تو انہوں نے اپنا موقف دے دیا ہے اس کے اوپر کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ اللہ معاف کرے کہ پاکستان کے ترانے سے ایشو تھا انہوں نے موقف دے دیا ہے اپنا کہ میوزک کی وجہ سے وہ ان کی پالیسی اور اپنا بھی ترانہ اس لیے انہوں نے بین کیا ہوا ہے کہ اسے یہ میوزک تھا تو وہ کلیئرٹی میرے خیال میں آ چکی ہے انہوں نے خود ہی کر دیا ہے اور بہتر انداز میں کر دیا دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں جلسے کے حوالے سے انشاءاللہ شاء جلسے کہ ہماری بھرپور تیاری ہے ہم تو ہمیشہ تیار بیٹھے ہوتے ہیں انشاءاللہ اور ہم تیار ہیں اس کے لیے باقی جو بھی ہے اجازت کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے این او سی کے حوالے سے جو بھی چیز آئے گی وہ آپ کے سامنے ہوگی انشاءاللہ دوسرا جو آپ نے بات کی میں نے لا اینڈ آرڈر کا جو ذکر کیا ہے مئی ڈسٹرکٹ میں اسی لیے کیا ہے کہ مئی ڈسٹرکٹ میں سب سے جو بڑا چیلنج ہے اس وقت وہ لا اینڈ آرڈر کا ہے اور میں نے اس پہ تفصیلات بات کی ہے پہلے اور تاریخ پورے صوبے کا بھی ہے لیکن وہاں پہ زیادہ ہے اس کے لیے ہم دوبارہ جو انگیج کر رہے ہیں اور قبائلی جرگے بلا رہے ہیں اور لوگوں کو ہم انپاور کر رہے ہیں کہ وہ بیٹھ کر اپنے ان مسائل میں حکومت کا ساتھ دیں کیونکہ اپریشنز کر کے اور ایکشنز کر کے تو اس سے وہ والے ریزلٹس نہیں ہیں جو ریزلٹس چاہیے تھے تو اب انشاءاللہ جب یہ عوامی جرگے ہوں گے مشران کے جرگے ہوں گے اور وہ بیٹھ کر مل کر تمام ادارے اور پولیس اور ہمارے تمام میک میں انشاءاللہ عوام کی تعاون کے ساتھ مل کے ہم جو کام کریں گے تو انشاءاللہ

پہلی بات تو یہ ہے کہ جب اس کا آپ دیکھیں اختیار عوام کا اور ساتھ اصلاح یا سزا میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں اصلاح پہلے ہے سزا بات میں ہمارے اسلام نے بھی ہمیں یہ تعلیم دی ہے ظاہری بات ہے سزا تو ہوگی جب کوئی بندہ ڈلیور نہیں کرے گا کام نہیں کرے گا غلط کام کرے گا تو سزا تو اس کی ہونی ہے لیکن مجھے پورا یقین ہے انشاءاللہ کہ سزا کی طرف ہم نہیں جا پائیں گے اسے پہلے ہی ہر بندہ اپنی اصلاح کرے گا انشاءاللہ دوسرا جو آپ نے سوال کیا ہے ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے کہ جو کوئی بندے ہیں اور اس کے اندر کوئی ایشو ہے تو یہ روٹین کے ایشوز ہیں ان میں کافی ایسی چیزیں ہیں کہ کوئی ہمارے پروجیکٹ سے جو پروجیکٹ شروع ہوتا ہے تو وہ پروجیکٹ امپلائز ہوتے ہیں لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر ہم لوگ اس پروجیکٹ کے امپلائیز کو پھر پروجیکٹ ختم ہو گیا ختم ہونے کے بعد وہ ہینڈ اوور ہو گیا تو وہ اسی نوے کروڑ روپے سال کا عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے کوئی میری ساتھ ذاتی پیسہ تو ہے نہیں تو وہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ جن لوگوں کی ضرورت نہیں ہے ہم نے ان کو اور پھر پرمانٹ کر دیتے ہیں پولیٹیکل پریشر میں آ جاتے ہیں میں پولیٹیکل پریشر نہیں لیتا بڑی صاف بات ہے میری پیورٹی عوام ہے میں ایک بندے کو خوش کرنے کے لیے کسی اور کا حق نہیں کھا سکتا اب آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ہماری تنخواہ اور پینشن جو ہے پر منت اٹس مور دین 57 بلین ستاون ارب روپے سے زیادہ ہمارا ہر مہینے اس کی تنخواہ اور پینشن کا پیسہ ہے جبکہ میں یہاں پہ بڑا کلیئرلی بتا رہا ہوں آپ کو کہ میں نے جو کیا ہے کرونا کے اندر کرونا میں 25% کر دیا گیا تھا حاضری کو اور کرونا کے اندر بہتر کام ہوا ہے مطلب ہے وتھ ٹوئنٹی فائیو پرسینٹ پیپل جو ہم نے اپوائنٹ کیے ہوئے ہیں اس وقت اوپر سے لے کے نیچے تک میں کہہ رہا ہوں میں کسی ایک بیک میں یا کسی ڈپارٹمنٹ کی بات نہیں کر رہا تو وی ٹوئنٹی فائیو پرسینٹ پرفارمنس بہتر تھی تو مطلب ہے ضرورت 25% فائیو پرسینٹ کی تھی ہم نے سیاسی بھرتیاں کر کے ہم نے اس کو اتنی زیادہ اوور ایمپلائمنٹ کر لی ہے کہ اب وہ ہمارے پہ ایک بہت, بہت بڑا بوجھ بنا ہوا ہے حالانکہ یہی پیسہ اگر ہمارے پاس یہ ستاون ارب کے بجائے اگر فورٹی سیون بلین بھی ہوتا تو آپ سوچیں کہ ہر مہینے آپ کے پاس دس ارب روپے ہوتے اور آپ کے جو پروجیکٹس ہیں جو ڈیلے ہوتے ہیں کہ ریلیز نہیں ہوتی عوام کی سہولیات کے لیے پروجیکٹس ہیں عوام کے بیسک ایشوز ہیں ان کے اوپر ٹین بلین کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً ہر حلقے میں آٹھ کروڑ سے زیادہ آپ ہر مہینے دے سکتے اس صرف تنخواہ اور پینشن میں جو آپ دے رہے ہیں اور اس سے اوور امپلائمنٹ سے آپ دیکھ لیں کہ ڈپارٹمنٹس میں بہت سے ایسی جگہیں ہیں آپ خود بہتر سمجھتے ہیں اب ہم کسی کو نکال تو نہیں سکتے کسی کا روزگار ہم نہیں لینے لگے لیکن ہم مزید یہ کام نہیں کریں گے ہم اسی ڈپارٹمنٹ میں اس سیکٹر میں انویسٹ کریں گے جس سیکٹر میں پوٹینشل ہے اور اس سے وہ ریونیو جنریٹ کرے اور صوبے کے لیے اور صوبے کے عوام کے لیے پیسہ لائے بجائے لائبلٹی بن کر ہمیں وارے اوپر اور عوام کے ٹیکس کے پیسے پہ بوجھ بنے تو ہم نے بیسیکلی لائبریریٹی کو ختم کرنا ہے اور لائبریری کو کنورٹ کرنا ہے انٹو پوٹینشل انشاءاللہ اس پہ ہمارا کام ہو رہا ہے اور باقی اب سے نہیں کریں گے اگر کوئی کسی بھی وجہ سے ادھر بھرتی ہو گیا ہے اور وہ پراپر بھرتی ہے میرٹ پہ ہے تھرو پراپر چینل ہے تو اس کو ہم کچھ نہیں کہیں گے لیکن اب یہ جو ریٹ گورنمنٹ آئی ہے اس کے اندر ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا بھرتی کرنے کا کوئی اٹھارہ سو بندہ انہوں نے بھرتی کر دی ہے وہ جو وظیفے لگا کے انہوں نے کوٹے دے دیے مختلف پارٹیوں کو کہ پانچ منسٹر تمہارے چار تمہارے تین تمہارے چھ تمہارے یہ جو کھاتا انہوں نے کیا ہے اور انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے اور بندے بھرتی کر دیے ہیں تو میں تو ایسے بندوں کو ترخواہ دینے کے لیے نہیں بیٹھا یہاں پر میں کیوں کہ غیر قانونی کا کام کو سپورٹ کروں اس پہ اگر لوگ پریشر دیں گے تو جائیں ان کے پاس کہ انہیں غیر قانونی کام کیا ہے میرا تو کام اس سے نہیں ہے تو میں نکالوں گا ان کو اس کے لیے میں تیار ہوں اگر میرے خلاف کو پروٹیسٹ کرتا ہے ایک دفعہ نہیں سو دفعہ کرے یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے میں اس کا اس وقت عمران خان کا لگایا ہوا اللہ اور اللہ کی طرف سے لگایا ہوا ایک امین ہوں میں نے امانت میں خیانت نہیں کرنی میں نے امین بننا ہے اس کے لیے میں پریشر بھی لوں گا اور جو غیر قانونی بھرتیاں ہوئی ہیں جو غیر قانونی پروموشنز ہوئی ہیں کس وجہ سے ہوئی ہیں اس کے بھی ایکشن انشاءاللہ ہو رہا ہے سارا ڈیٹا ہم کلیکٹ کر رہے ہیں اور اس کے بعد جو غیر قانونی بھرتیوں کا جو پروسیس ہے یا کوئی غیر ضروری بھرتیوں کا پروسیس ہے وہ ان شاء اللہ نہیں ہوگا اچھا میں اس میں یہ بھی ایڈ کر لوں کہ ہم نے روزگار کو فوکس کرنا ہے روزگار کا مطلب سرکاری نوکری نہیں ہوتا اس کے لیے ہم نے ماشاءاللہ اپنے تین پروجیکٹس بھی لانچ کیے ہیں جس پہ ہم نوجوانوں کو بچے اور بچیوں کو روزگار دے رہے ہیں اور ہر سیکٹر میں دے رہے ہیں وہ انشاءاللہ ہو چکا ہے بہت جلد ہم وہ اپارچونیٹی لوگوں کو دیں گے لاکھوں لوگوں کو دیں گے کہ وہ آئیں اور اپنا کاروبار کریں انٹرسٹ فری لون ہم دے رہے ہیں ان کو کہ آپ آئیں اور کاروبار کریں اپنا اور روزگار ہماری پیورٹی ہے مگر کسی عوام کے ٹیکس کے پیسے کے اوپر

تو اس کو ہم دیکھ رہے ہیں ساتھ ساتھ اور ہمارا ان سے رابطہ بھی ہے کہ ہم ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو بیچ پہ کلیش آ جاتا ہے کہ گورنمنٹ ایک آرڈر کرتی ہے اور دار سے ایک اور آرڈر آتا ہے اس کے لیے ہماری حکومت میں شکر ہے اب وہ مسائل کافی حل ہونے کی طرف جا رہے ہیں اور اس کے اندر ہم کچھ تبدیلیاں بھی لا رہے ہیں کہ ایسے مسائل پیدا نہ ہوں دوسرا جو آپ بات کریں رہے ہیں کیونکہ کھیل ٹرائب والی جو آپ زرے کی بات کر رہے ہیں ان سے میری دو میٹنگ ہو چکی ہیں اس پہ جتنے بھی ان کے قبائل ہیں ان کے تمام قبائل کے مشران جو ہے وہ آن بورڈ ہیں صرف ایک شخص جو ہے جو زدے کو لیڈ کر رہا ہے وہ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے اور اس کا ایک عجیب و غریب قسم کا اس کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہمیں بھیج دو اب بات یہ ہے کہ جب تک اداروں کے ساتھ بیٹھ کے سیکورٹی اداروں کے ساتھ بیٹھ کے میں ایک ایریا کو کلیئر نہیں سمجھتا تو میں اس طریقے سے تو نہیں بھیج سکتا کہ میں لوگوں کے بچوں کو خواتین کو وہاں بھیج دوں اور خدا نہ خواستہ وہاں پہ اس وقت جو حالات ہیں تو آپ کے سامنے ہیں کچھ عرصہ پہلے جو وہاں پہ واقعہ ہوا ہے فورسز کے ساتھ وہ بڑا سیریس واقعہ تھا تو ایسے حالات میں اس طرح کا رسک لینا کہ جی میں لوگوں کے بچوں کو اور خواتین کو وہاں پہ شفٹ کر دوں جبکہ وہاں پہ حالات ہی ایسے نہیں ہیں تو میرے خیال میں دھرنے کی وجہ سے تو یہ کام میں نہیں کر سکتا میں لوگوں کی زندگیوں سے نہیں کھیل سکتا ہوں کسی پریشر میں آ کے باقی ان کو میں نے آج صبح ہی میری بات ہوئی ہے اور آج صبح بھی میں نے کمشنر صاحب کو میں نے کل ٹاسک کیا ہے دوبارہ اور میں نے اپنے ایم این اے سے صبح بات کی ہے کہ آپ دوبارہ ان کو انگیج کریں کہ آ کے بیٹھیں اور میری بات اوپر لیول پہ ہو گئی ہے اس کے اوپر کہ ایک ٹائم لائن ہم ڈیسائیڈ کریں کہ یار کب تک کلیئر کر کے آپ دیں گے جنہوں نے کلیئر کرنا ہے ٹائم لائن انہوں نے دینی ہے میں نے تو دینی نہیں ہے تو اب اس کے اوپر ہمارا ایک کنسنس ہو گیا ہے کہ انہوں نے ٹائم لائن دی ہے کہ ہم پوری کوشش کر کے اس ایریا کو انشاءاللہ اتنے عرصے میں کلیئر کریں گے تو میں نے دوبارہ ان کو میسج ہے کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھے تو ہم آپ کو ٹائم لائن جو دیں گے انشاءاللہ جو ان کا پہلے کا ایک ان کی ریزرویشن ہے کہ پہلے بھی ایک ٹائم لائن دیا گیا تھا لیکن وہ پورا نہیں کیا گیا تو پھر میں وہی بات کروں گا کہ میں کسی اور کے ڈالے ہوئے گنگ کا ذمہوار نہیں ہوں میں اپنی زبان کا ذمہ دار ہوں میں اپنے عمل کا ذمہ دار ہوں جو وعدہ میں کروں گا میں اس کا ذمہ دار ہوں اب کسی نے وعدہ کیا پورا نہیں کیا تو اس کا گھر دیکھا ہوا ہے بھائی اس کے گھر جاؤ اسے پوچھو جا کر میں تو اپنی زبان کا اور اپنی بات کا ذمہ دار ہوں انشاءاللہ ذمہ داری سے ٹائم لائن دیں گے باقی اس پہ جو فائنینشیل کا جو ایشو تھا تو میں شکر گزار ہوں کہ ہمارے فائننس ڈپارٹمنٹ نے اس کے حوالے سے جو ہے وہ ہم نے اپنی طرف سے جو فائنینشیل چیز تھی وہ اپروو بھی کر دی ہے لیکن فائنینشیل کے ساتھ وہاں پہ جو لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے وہ اس طریقے سے ہم نہیں کر سکتے کہ ہم لوگوں کو اس طرح جانتے ہوئے کہ وہاں پہ امن عمان قائم نہیں ہوا اور پھر ایسے حالات بن سکتے ہیں ہم ان وہاں پہ شفٹ کر دیں جی تھینک یو اصل میں گورنر جو ہے یہ چاہتا ہے امپورٹینس وہ کہتے ہیں نا ویلا وہ میرے خیال میں ایک وہ لڑکا ہے ویلا مونڈا وہ ٹک ٹاک پہ وہ ویلے منڈے والے آئی ڈیز کو دے دیا یہ ویلا منڈا جو ہے بیٹھا ہوا ہے نا یہ چاہتا ہے یہ پارٹیا خامہ خاص پہ فضول باتیں کر لیتا ہے بغیر ثبوت کے بغیر کسی بات کے اب میں نے نوٹس بھیجا ہوا ہے یہ اس کو ثابت کر لے وہاں پہ آ کے پہلی بات دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ جی گورنر صاحب جو ہے وہ جرگوں میں بیٹھ کر ادھر ادھر بیٹھ کے جو پولیٹیکل بیانات دے رہے ہیں تو آئنی طور پہ تو یہ کر بھی نہیں سکتا اس کا ایک کام ہی نہیں ہے یہ وائریشن کر رہا ہے اور اس کی حیثیت بھی نہیں ہے اس کو اوپر سے بلاول اور زداری کہتے ہیں کہ تم اس کو تنگ کرو تم اس کو بیان دو یہ پہلے بیان دیتا ہے پھر جا کے جب میں تھوڑا سا یہاں سے پریشر ڈالتا ہوں تو پھر جا کے کہتا ہے ان کو کہ جی مجھے تو وہاں سے کہا جاتا ہے اپنی جان خلاصی کر لیتا ہے پرچی پہ آیا ہوا بندہ ہے پرچی پہ تمہارا آرڈر ہوا ہے اس صوبے میں تمہارا مینڈیٹ ہے نہیں بندر بانٹ مینڈیٹ چوروں کے ساتھ مل کے جو اس ملک پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے اس ملک کی جمہوریت پہ اس میں پیپلس پارٹی کو دے دیا یہاں پر ایک گورنر کیونکہ ہمارے صوبے کے ساتھ تو ہمیشہ ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں ایک ایسی پارٹی کو کہ جن کی اتنی بھی میجورٹی چھوڑ دیں ووٹ نہیں ہے یہاں پر وہ بھی فارم فورٹی سیون کو سارے جو بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کو ایک گورنر دے دیا گیا ہے تو اب وہ بیچارہ ویلا ہے اس کو میرے خیال میں راس نہیں آ رہا جس طرح میں نے اس کو بند کیا ہے وہاں پہ کے پی اور اسلام آباد میں یا یہ فارغ ہوا ہے گورنر ہاؤس جو تھا وہ کے پی ہاؤس بن گیا رفے گلی والا اب یہ چاہتا ہے اور مزے کی بات یہ کہ یہ مجھے ضرورت بھی نہیں ہے کرنے کی یہاں پہ ایک سمری آر ای آئی ہوئی ہے پرانی پڑی ہوئی ہے کہ یہ گورن ہاؤس بھی جو ہے نا یہ بھی کے پی گورنمنٹ کے حوالے کیا جائے تو پھر کسی الیکسی میں جائے گا یا کرائے کے گھر میں جائے گا اس کو عزت راس نہیں آ رہی ہے اور بھائی بڑا دا بڑا دا گورن ہاؤس ہے بڑے مزار ڈرائنگ روم ہے ٹک ٹاک بنایا گا اس ساتھ تو بناتا ہے ڈیلی ایک ایک ٹک ٹاکر پنجاب میں بیٹھی ہے ایک ٹک ٹاکر یہاں پہ چھوڑا ہوا ہے ٹک ٹاک بنا لے اس ڈرائنگ روم میں جتنی بنانی ہے ورنہ اس بیڈ روم سے بھی جائے گا اس بیڈ روم سے بھی جائے گا